पाकिस्तान ज्यूस कर दूँ डे ट्रैवल डे 2 लेके बाबर पंकज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज के प्रोग्राम में हम अपनी डे 2 के ट्रैवल टूवर्ड्स स्कर्दू का हम हवाला आपसे शेयर करेंगे। हमने बुंजी से अपने सफ़र का आगाज़ किया नाश्ता करने के बाद। बुंजी एक बहुत खूबसूरत मकाम है और यहाँ के बारे में बताता चलूँ कि बुंजी स्टोर डिस्ट्रिक्ट का पार्ट है। एक छोटा सा शहर है मगर इसकी एक बहुत बड़ी सिग्निफिकेंस है, एक अहमियत है। और बुंजी जो है बेसिकली यहाँ पे हाइड्रो प्रोजेक्ट का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट प्रपोजल में है, जिसकी जो कैपेसिटी होगी वो तकरीबन 7,100 मेगावाट होगी। बुंजी से हम जब रवाना हुए टूवर्ड्स कर दूँ तो उसके बाद एक बहुत खूबसूरत एरिया है जहाँ पे आपको नेचुरल फ्रूट बेचने वाले लड़के मिल जाते हैं जो खुबानी अंगूर वगैरह आपसे बेच रहे होते हैं। उनको ज़रूर आप जो है पजीराई करें और वो ताज़ा फ्रूट खा के वहाँ के टेस्ट को अपने अंदर शामिल करें। वहाँ से जब आगे आप निकलते हैं तो आपको थ्रू आउट एक रॉकी और बहुत नैरो रोड मिलता है। उस ज़माने में रोड का प्रपोजल था, रोड को एक्सटेंशन होनी थी, अभी उस पर काम लगा हुआ है और उसकी कैपेसिटी उसकी वाइडनिंग की जा रही है और उसको बेहतर किया जा रहा है, मगर स्लाइडिंग की वजह से काफ़ी इश्यूज रहते हैं। और थ्रू आउट जो रोड आप देखेंगे वो चल रहा है उसमें बहुत ही ख़तरनाक डेंजरस रोड है। तो स्लाइडिंग की वजह से बाज़ जगहों पर बहुत नैरो है और साथ ही आपके इंडस रिवर अपनी पूरी आबोताब के साथ बह रहा है और आप देख सकते हैं कि वो किस तरीके से वायलेंटली एक एपिक तरीके से पानी जो है वो अपनी ताकत दिखाता हुआ जाता है। और वो बड़ा ही खूबसूरत मंजर भी है और ख़ौफनाक भी है, स्पेशली अगर रात के टाइम आप ट्रैवल कर रहे हैं। जैसा कि हमें बुंजी जाते हुए रात का ट्रैवलिंग करनी पड़ी क्योंकि हम लैंड स्लाइडिंग में फंस गए थे पिछली एपिसोड में। तो 8-9 घंटे हम लेट हो गए अपने स्केड्यूल से और हम लोग तकरीबन रात को 1-1:30 बजे पहुँचे। दैट वाज वेरी ब्यूटीफुल क्योंकि फुल मून था वहाँ पे, मगर उसके बावजूद इट वाज वेरी वेरी कहते हैं ना कि एक सहर अंगेज़ सफ़र था क्योंकि उन पहाड़ों के दरमियान में आप अकेले 2 गाड़ियाँ फैमिली के साथ और कुछ नज़र नहीं आ रहा आपको, दूर नज़र तक संगलाख चट्टानें हैं और नीचे पानी बह रहा है और खूबसूरती भी है उसके अंदर एक, और थोड़ा सा खौफ का एहसास भी होता है, मगर ये एक फीलिंग है जो एडवेंचर को भी आपकी कंपनसेट करेगी। तो इसी टूर पे हम चलते जाएंगे आगे आगे साथ साथ, जिस तरह कि आप देखते जा रहे हैं तो मैं आपको गाइड करता जाऊंगा कि हम किस किस स्टेज पे क्या क्या चीज़ें आपसे शेयर करता जाऊंगा मैं। अस्तक से पहले हम लोगों ने स्टॉप किया, एक मॉन्यूमेंट रास्ते में आता है, बहुत खूबसूरत मंजर है वो। वहाँ पे फर्स्ट टाइम हमारे लेट प्राइम मिनिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने पाकिस्तान आर्मी की 7th इंजीनियर बटालियन के ऑफिसर्स और जवानों से ख़िताब किया था बैक इन 13 मई 1976 को, और उनके सेक्रीफाइसेस और उनके रोल को डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान में सराहा था। यहाँ पे थोड़ी देर स्टे करने के बाद हम लोगों ने अपने सफ़र का आगाज़ किया और हमने तकरीबन दोपहर के अराउंड 1 बजे के हम वहाँ पे अस्तक में PTDC होटल अस्तक पहुँचे। वहाँ पहुँच के हमने वहाँ पे लंच किया, थोड़ी सी साइट सीइंग की और थोड़ा सा आपके साथ वहाँ के क्लिप शेयर किए। तो उधर के बाद हम लोग निकले हैं अस्तक का बताता चलूँ। PTDC अस्तक के बारे में ये है कि अनफॉर्चुनेटली PTDC अस्तक को ऑन द 13 मार्च 2019 को PTDC ने एज पर द नोटिफिकेशन क्लोज़ कर दिया है ड्यू टू लॉसेस, जो कि मैं समझता हूँ कि गलत हुआ है क्योंकि ये एक रेस्ट ओवर एरिया था फॉर द टूरिस्ट। और जब टूरिज़म को आप इतना प्रमोट कर रहे हो, इतना टूरिस्ट इतना लंबे सफ़र के बाद वहाँ पे ऐसा कोई प्रॉपर रिफ्रेशमेंट का बंदोबस्त नहीं है, तो इट वाज अ रियली गुड प्लेस टू स्टे एंड हैव गुड डिनर लंच, तो उसको रिस्टोर करना चाहिए।
اور اس کی جو پاپولیشن ہے وہ تقریباً 2.25 سے 2.5 لاکھ کے اراؤنڈ اپروکسیمیٹلی ہے. جو بھی سینسز کنسر ابھی نہیں ہوئے لیٹسٹ, اس میں آپ کو ایسی رف ایسٹیمیٹ دے رہا ہوں. اس کی جو ٹوٹل ایریا بنتا ہے, جو اس کا کتنے مربع کلومیٹر پہ, تو اسکردو شہر جو ہے وہ 15,000 مربع کلومیٹر پہ ہے. اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کی ہائٹ جو ہے سطح سمندر سے وہ 2,500 میٹرز ہے, یعنی کہ 8,202 فٹ کی ہائٹ پہ یہ ہے سطح سمندر سے. دوسری چیز جو ہے, اس کو گیٹ وے بھی کہتے ہیں اور خوبصورت جگہ, اور میں کہتا ہوں کہ آپ کو ضرور جانا چاہیے اسکردو. ہم سب پاکستانیوں کو اسکردو, ایک دفعہ آپ اسکردو جائیں گے آپ دوبارہ جائے بغیر نہیں رہ سکیں گے. پلیز انجوائے دا ویڈیو. اور پھر ہم اسکردو داخل ہو گئے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس برج کو کراس کرنے کے بعد جو آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے, ہم اسکردو میں انٹر ہو جائیں گے. اور یہ برج کراس کرنے کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں جب ہمارے لیفٹ سائڈ پہ ریور آ گیا تو ہم اسکردو میں انٹر ہو گئے ہیں, اسکردو ویلی میں. اور یہاں اس انٹر ہونے کے بعد جو میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں, شیئر کرنا چاہتا ہوں آپ کے ساتھ. مجھے آج بھی یاد ہے جب میں تقریباً 7-8 سال کا تھا, میری ایج تھی, میرے فادر کی پوسٹنگ ہوئی اسکردو. اور جب میں فرسٹ ٹائم اسکردو ایئرپورٹ پہ لینڈ کیا جہاز نے, اور میں بائی چانس پنڈی سے جب گیا تھا تو گرمی تھی, تو میں نے نکر پہنی ہوئی تھی, مجھے آج بھی یاد ہے. اور نکر پہن کے جب میں جہاز سے باہر آیا تو وہاں ٹھنڈ سے میری حالت جو ہوئی تھی آج تک میں وہ فیلنگ نہیں بھولا. مگر وہ جو خوبصورت منظر تھا ایئرپورٹ پہ اس علاقے کی شہر کا, وہ آج تک مجھے اپنی گرفت میں لیے ہوئے میرے بچپن سے. تو تقریباً میں والد صاحب اپنے پیرنٹس کے ساتھ اسکردو میں 1 سال رہا ہوں. میں پرائمری میں میری سسٹر اور ہم وہاں پڑھتے بھی رہے ہیں لوکل, مطلب میرا ایک لنک, ایک وہاں رشتہ ہے. میں 1 سال وہاں فادر کے ساتھ وہاں رہا اور وہاں لوکل اسکولنگ کا پارٹ رہا ہوں. اور اسکردو کا پانی پیا ہوا ہے, اسکردو کا مطلب کھایا ہوا ہے, اسکردو میں وقت گزارا ہے. آلموسٹ 1 year آف مائی لائف. اٹ واز اے پلیزنٹ ٹائم, اور بہت خوبصورت ٹائم تھا. ہم جب وہاں پہنچے, ادھر سے ہم نے سیدھا جو ہے, میری والدہ کا اصرار تھا کہ جس گھر میں ہم بچپن میں میرے فادر جب پوسٹڈ تھے ایز اے میجر, تو وہیں جا کے دیکھیں گے. آج سے کچھ 40 سال بعد جا کے وہاں ہمارا گھر دیکھنا چاہ رہی تھی. ہم نے کہا چلیں دیکھ لیتے ہیں جا کے وہاں پہ کیا ہے. وہاں پہنچے تو اٹ واز سرپرائزنگ, گھر وہاں موجود تھا سڈن چینجز کے ساتھ. اور ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کیا ہم نے جب وہاں پتہ کیا تو وہاں ایک میجر صاحب رہ رہے تھے. اور سرپرائزنگلی وہ میجر صاحب میرے میٹرک کے کلاس فیلو نکل آئے میرے علاقے سے, اور ان کے فادر میرے فادر کے کولیگ نکل آئے آرمی سے. تو اٹ واز اے پلیزنٹ سرپرائز, اور مطلب بہت مزہ آیا اور بہت اچھا لگا. اسکردو جس ایریے میں ان کو بھی خوشی ہوئی, جاننے والے ملے, مجھے بھی خوشی ہوئی. مائی اولڈ فرینڈ کلاس فیلو واز لیونگ ان دیٹ ہاؤس, جس گھر کے ساتھ ہماری بہت سی افیلیشنز ہیں. اور میں وہ ایک الگ سیریز آپ کے لیے بناؤں گا, یہ بن رہی ہیں, یہ دیکھو اس کے ذرا ساتھ لنک میں آپ کو بن کس طرح رہی ہے بھی دکھاؤ. آگ پہ نا اتنا زبردست طریقے سے یار, awesome, سیریز کمپلیشن کے بعد زبردست. تو آپ لوگوں کا سپورٹ چاہیے, اور انشاءاللہ آپ لوگ انجوائے کریں گے. ڈونٹ فرگیٹ ٹو بی ود می, ود اس. اور اس کے اندر اینڈ میں آپ دیکھیے گا کہ ہمارے ایک اور جو ہم جہاں پہ ڈنر کر رہے ہیں اور لنچ ڈنر کر رہے ہیں فائنل, اور وہاں پہ ایک ڈرائی فروٹ پڑا ہوا ہے لوکل, وہ ہمارے ایک بہت پرانے دوست ہیں اسی ٹائم کے, وہ اس وقت ایئرپورٹ مینیجر تھے وہاں پہ, اور لوکلز ہیں اسکردو کے. اور ان کے گھر میں ہمارا ڈنر تھا. دیٹ واز پلیزنٹ, سو لولی. ان کا گھر بہت خوبصورت, وہاں پہ نیچرل آپ کو فروٹ, اور مطلب اٹ واز لائک اے گارڈن, ڈنر ان دا گارڈن تھا وہ. اور بہت مزہ آیا. دے ویری ہاسپٹیبل, اینڈ ہم نے اپنی پرانی یادیں جو ہیں وہ ریفریش کی. اور اسی طرح ہم نے اپنے سفر کا اختتام کیا, Day 1 Day 2 کا. انشاءاللہ Day 3 کا حوال لے کے دوبارہ حاضر ہوں گا. اسکردو میں اس ہے وقت تک کے لیے اجازت دیجیے, اور اسکردو سبسکرائب گبا کریں کا اور علاقہ بیل ہے, کی گھنٹی کو کلک وہاں پہ کریں. ہم ہیں, ہمارے تھینک جاننے یو. والے لوکل سے.